बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ताला के लिए हैं जो तमाम जहानों का परवरदिगार है। सलावत है हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आपकी पूरी आल पे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पंचतन पाक के नाम में ताकत और उनके करिश्मात। ऐसी पाक हस्तियाँ जिनकी तख्लीक ही अलग मिट्टी से हो, अक़ल की लताफत आम इंसानों से मुख्तलिफ हो, उनकी रूह की नूरानियत भी मुख्तलिफ हो। ये 5 पाक हस्तियाँ जो हैं ये पूरी कायनात का निज़ाम चला रही हैं। हमारी अक़ल और अल्फाज इस काबिल नहीं होते कि हम इन 5 पाक अरवाह मुक़द्दसा के मुतल्लिक़ कोई भी राय दे सकें, लेकिन इनके बारे में चंद ख़ास जो है ख़वास और ख़ूबियाँ और फ़ज़ाइल हैं जो कि मैं लाज़मी आप लोगों से शेयर करना चाहूँगी। पंचतन से मुराद 5 मुबारक तरीन हस्तियाँ हैं, जिसमें रसूल पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत फ़ातिमा सलाम अलैहा, हज़रत अली अलैहिस्सलाम, हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम और हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। ये 5 पाक तरीन हस्तियाँ, नूरानी हस्तियाँ जो हैं, इनको पंचतन पाक कहा जाता है। हदीस कुदसी में आया है कि अल्लाह फरमाता है कि मुझे अपनी इज़्ज़त की कसम है कि अगर कोई एक ज़र्रे बराबर भी इनका बुग़्ज़ लेकर मेरे पास आएगा तो मैं उसे ज़रूर जहन्नुम में धकेल दूँगा और मुझे इसकी कोई परवाह नहीं। अब आप अंदाज़ा लगा लें कि जिनके दिल में ज़र्रे बराबर भी बुग़्ज़ हुआ इन 5 पाक तरीन पर्सनैलिटीज़ को लेके, तो उनकी आखिरत में जो है वो कितनी ख़राब आखिरत होगी और अल्लाह ताला जो है वो उनको कितना सख्त अज़ाब देंगे। सही मुस्लिम में आया है, रसूल पाक ने फरमाया, मैं तुमको अपने अहले बैत के मुतल्लिक़ अल्लाह से डराता हूँ। और आपने फिर फरमाया, मैं तुमको अपने अहले बैत के मुतल्लिक़ अल्लाह से डराता हूँ। आपने ये बात 3 दफ़ा फरमाई है, मैं तुमको अपने अहले बैत के मुतल्लिक़ अल्लाह से डराता हूँ। तो इसलिए आप अंदाज़ा लगा लें कि अहले बैत और रसूल पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल कितनी अहम है, कितनी फ़ज़ाइल वाली है और हमारे ईमान का हिस्सा है। फिर आपने फरमाया, मैं तुम्हें अपनी आल के मुतल्लिक़ अल्लाह से डराता हूँ कि उनकी शान में कोई कोताही ना करना, क्योंकि ये दीन हैं। जिसने कुछ भी पाया है व्यूअर्स आज तक अपनी ज़िंदगी में, इन्हीं 5 पाक तरीन अरवा के सदक़े पाया है। हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह, सुल्तानुल आरिफ़ीन जिन्हें कहा जाता है, आपने फरमाया कि मैं हुस्नैन करीमैन के कदमों की खाक हूँ और उनके खाक के पाक के सदक़े अल्लाह ने मार्फत को मुझ पर तमाम फरमा दिया। सुभान अल्लाह। जितने भी वली हैं इस दुनिया के, वो तमाम हुस्नैन करीमैन के सदक़े से वली बने हैं। खुदा खुद जिन पर नाज करे, जिनकी तख्लीक आम इंसानों से अलग हो, जो हस्तियाँ सरापा नूर ही नूर हों, जो हस्तियाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से भी पहले वजूद में हों, उनके नाम के ज़िक्र में आप अंदाज़ा लगाएं कि क्या ताकत होगी। जब भी आप इन पाक 5 हस्तियों का नाम पुकारेंगे तो वो आपकी खबरगिरी को ज़रूर आएंगी। इसलिए इन 5 पाक हस्तियों को पुकारते रहना बहुत ज़रूरी है। हज़रत लाल शहबाज कलंदर से पूछा गया कि आपकी कलंदरी के पीछे क्या राज है। आपने फरमाया, मुझे और कुछ नहीं आता, बस मैं हर वक्त पंचतन पाक अलैहिस्सलाम के ज़िक्र में लगा रहता हूँ। ये जो कुछ भी है बस उनकी मेहरबानी है। अब आप अंदाज़ा लगा लें व्यूअर्स के पंचतन पाक ने कितना करम किया है सुल्तानुल आरिफ़ीन में लाल शहबाज कलंदर पे, कि उनको कितने बड़े मर्तबों से नवाजा गया। वलायत बांटने वाले पंचतन पाक, कलंदर बनाने वाले पंचतन पाक, वली बनाने वाले पंचतन पाक, दरवेश, फ़कीर, अब्दाल बनाने वाले, कुतब बनाने वाले पंचतन पाक, यहाँ तक कि व्यूअर्स गर्दन पर दरवेशी की मोहर लगाने वाली भी यही तमाम 5 पाक हस्तियाँ हैं। पंचतन पाक रूहानियत और फ़कीरी का पूरा निज़ाम चला रहे हैं जो इस दुनिया में है और इसके अलावा जो बाकी दुनियाएं हैं वहाँ पे भी। इनकी नज़र हर इंसान के ज़ाहिर पर भी होती है व्यूअर, और उनके बातिन पर भी होती है। और जब हम इनका ज़िक्र करते हैं तो इनकी तवज्जो हम पर होने लग जाती है।
جب قلب ان کے ناموں کے ذکر میں مشغول ہو جاتا ہے تو پھر ایک مقام آتا ہے کہ جو ذکر کرنے والا ہوتا ہے سالک، اس کی زبان تلوار کی مانند ہو جاتی ہے، اور جو بھی بات وہ منہ سے نکالتا ہے خدا پوری کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ ہر دعا قبول ہوتی ہے، ہر حاجت قبول ہوتی ہے، اور اسی ذکر کے صدقے دعا پوری ہو جاتی ہے۔ سبحان اللہ۔ روح پرور یہ 5 پاک ہستیاں جو ہیں، ان کی نسبت کا رنگ جو ہے وہ سالک پر چڑھ جاتا ہے اور وہ ولی بن جاتا ہے۔ جب بھی انسان کو ویورز کچھ بھی کبھی بھی کہیں بھی عطا ہوا ہے اللہ کی طرف سے، تو وہ انہی 5 پاک ہستیوں کے صدقے ملا ہے اور ان کے وسیلے سے عطا ہوا ہے۔ اگر آپ ذکر کی بات کریں تو اگر آپ ذکر کریں، روز 5 پاک ہستیوں کو پکاریں، تو اس میں آپ نے جو نام لینے ہیں وہ اس طرح سے ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے جو ہے کم سے کم 3 یا 7 دفعہ درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے پڑھنا ہے یا محمد، یا علی، یا فاطمہ، یا حسن، یا حسین۔ یہ 5 پاک ہستیوں کو آپ نے پکارنا ہے، اور آپ انہیں اس طرح بھی پکار سکتے ہیں، یا محمد، یا علی، یا فاطمہ، یا حسن، یا حسین۔ ٹھیک ہے، باوضو ہو کر پڑھیں، بلا تعداد پڑھیں، اور جتنا آسان لگے ان کا ذکر اپنی زبان سے جاری کریں۔ آپ پر ویورز کرم کی انتہا ہوگی، کیونکہ ان کے مقام اور شان کی کوئی حد نہیں ہے۔ اور اس کا ایک طریقہ کار یہ بھی ہے کہ آپ 7 دفعہ درود پاک پڑھیں، اور پھر پڑھیں آپ یا محمد، یا علی، یا فاطمہ، یا حسن، یا حسین، اور اس ذکر کو کرتے جائیں، اور تقریباً 1100 کی تعداد میں روز جو ہے پڑھیں، اور اپنی حاجت جو ہے بیان کریں، ان 5 پاک ہستیوں کا وسیلہ دیں، واسطہ دیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ آپ دیکھیے گا انشاءاللہ آپ کی دعا ضرور قبول ہوگی، جلد قبول ہوگی، اور آپ اپنے مقصد کو، جائز حاجت کو ضرور پہنچیں گے۔ یہ 5 ہستیاں ہی ہیں جو مقرب ترین ہیں، اور اللہ تعالیٰ اور اللہ کے فرشتے جو ہیں وہ درود بھی پڑھتے ہیں ان کے لیے۔ اور یہ وہ 5 ہستیاں ہیں جو کہ فقیری بانٹتی ہیں، درویشی بانٹتی ہیں، کلندر بناتی ہیں، ولی بناتی ہیں، اور سارا نظام جو دنیا میں چل رہا ہے وہ ان 5 پاک ترین ہستیوں کے وسیلے سے چل رہا ہے۔ اور یہ فضائل ان کے اتنے زیادہ ہیں کہ ہم جیسے گنہگاروں کی زبان جو ہے وہ ساتھ نہیں دیتی، کیونکہ فضائل کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ اگر اس ویڈیو میں ان 5 پاک ہستیوں کے صدقے سے کوئی بھی بات جو ہے وہ میں نے بیان کی ہے، تو وہ میرے منہ سے، میرے الفاظ پہ جو نکلی ہے وہ انہی 5 پنجتن پاک کے صدقے سے نکلی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ اس ویڈیو کو قبول فرمائے، اور جتنی بھی روشنیاں ہیں جو ہم تک آتی ہیں، جو رزق ہم تک آتا ہے، جو علم میں اضافہ ہوتا ہے، جو ہمیں اندر سے روحانی بیماریاں ختم ہوتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی یاد میں ہم مشغول رہتے ہیں، لوگوں کی مدد کرتے ہیں، یتیموں کی جو ہے سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں، مسکینوں کی مدد کرتے ہیں، لوگوں میں کھانا بانٹتے ہیں، کوئی بھی اچھائی، کوئی بھی نیک عمل ویورز جو اس دنیا میں ہم کرتے ہیں، وہ انہی 5 پاک ہستیوں کے طفیل ہے۔ یہ چاہیں تو جس بھی انسان کو بڑے سے بڑے مرتبے تک لے جائیں، یہ چاہیں تو دنیا میں بے تحاشا آپ کو عزت دے دیں، یہ چاہیں تو ان کے فضل سے بے تحاشا علم مل جائے، یہ چاہیں تو ان کے فضل سے انسان بہت زیادہ معاشرے میں باعزت ہو جائے، یہ جس کے ساتھ کھڑے ہو کے، جس کے سر پہ انہوں نے ہاتھ رکھ دیا ویورز، ان 5 مقرب ترین ہستیوں کا آپ کے ساتھ ہونا، آپ کے سر پہ ہاتھ رکھنا، آپ کی طرف نظر کر لینا، یہی آپ کی زندگی کے لیے کافی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں پنجتن پاک کے پاک ذکر میں مشغول رکھے، اور اس ویڈیو کے ذریعے جہاں تک بھی آپ شیئر کر سکتے ہیں اس میسج کو ضرور شیئر کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ پنجتن پاک کے ذکر میں مشغول ہوں، اور ان 5 پاک ترین ہستیوں کو اپنی طرف متوجہ کروانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم ان کے ذکر کو اپنی زبان اور قلب سے جاری کریں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ پنجتن پاک کے وسیلے سے ہمارے رزق میں، ہمارے علم میں، اور ہماری دعاؤں کی قبولیت کرے، اور ہمارے رزق میں، علم میں اور صبر میں بے تحاشا اضافہ فرمائے، اور جس طرح ان 5 پاک ہستیوں کی دنیا جو ہے وہ بھی کامیاب، آخرت بھی کامیاب، اور یہ پوری کائنات کے سردار ہیں،
تو انہی کے صدقے سے، انہی کے وسیلے سے ہمیں بھی یہاں پر بہترین دنیا ہماری ہو جائے اور آخرت میں بھی ہمیں کامیابی ملے۔ اللہ تعالیٰ پنجتن پاک پہ، رسول پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی پوری آل پہ بہت زیادہ درود و سلام، اور ہمیں ان کے فضل سے، ان کے کرم سے، ان کے وسیلے سے ہمیشہ جو بھی ملے وہ ہمارے لیے بہترین ہوتا ہے، اور وہی ہمارے لیے جو ہے مختص کر دیا جاتا ہے۔ تو ان سب چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے، اور اس ویڈیو کو ضرور آگے بھیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ آپ سب کا بہت شکریہ، جزاک اللہ۔